अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाऊंगा एक ऐसे खूबसूरत मुल्क की जो कि जनूबी एशिया में वाक़ है। यही वो सरज़मीन है जहाँ से बनी नौ इंसान की शुरुआत हुई थी और इसी सरज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर अपना पहला कदम रखा था। ये मुल्क है तो छोटा सा, लेकिन इसके 2 कैपिटल सिटीज़ हैं और इस मुल्क की चाय की तो पूरी दुनिया ही दीवानी है। तो दोस्तों, ये जनूबी एशिया का जजीरा नुमा मुल्क है श्रीलंका। इसका ऑफिशियल नाम डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका है, जबकि इसका पुराना नाम सैलोन था। ये बहर हिंद और खलीज बंगाल के जनूब मगरब में और बहरा अरब के जनूब मशरक में वाक़ है। इसे बरसगीर से खलीज मन्नार और आबनाए पालक से अलग किया गया। श्रीलंका के समंदरी हदूद भारत और मालदीव के साथ मुश्तरक है। श्रीलंका जनूबी एशिया का एक जजीरा जिसकी शक्ल आंसू के कतरे या नाशपाती की शक्ल में है। हिंद सागर का ये छोटा सा जजीरा जिससे मशरक का आंसू, सरनद्वीप, सैलोन, रत्नाद्वीप और बहर हिंद का मोती समेत न जाने कितने नामों से पुकारा जाता है। ये दुनिया का 24वां बड़ा जजीरा है। ज्यादा से ज्यादा लंबाई 432 किलोमीटर और ज्यादा से ज्यादा चौड़ाई 224 किलोमीटर है। हिंदू अदब रामायण और महाभारत में एक जजीरे का दार हुकूमत है जिसका राक्षस बादशाह रावण था। राम के इस जजीरे के बादशाह रावण को मारने के बाद हनुमान ने उसके शहर लंकापुरा को आग लगा दी थी। इस असातीरी मकाम लंका को मौजूदा श्रीलंका तस्वुर किया जाता है। श्रीलंका के अगर रकबे की बात की जाए तो इसका कुल रकबा 65,610 मुरब्बा किलोमीटर है और ये रकबे के लिहाज से दुनिया का 120वां बड़ा मुल्क है और इसकी आबादी 2.25 करोड़ है और ये आबादी के लिहाज से दुनिया का 60वां बड़ा मुल्क है। इसकी 60% आबादी शहरों में रहती है तो बाकी 40% आबादी देहातों में रहना पसंद करती है। हम में से अक्सर लोग यही समझते हैं कि कोलंबो ही इसका दार हुकूमत है, जबकि इसका कानून साज दार हुकूमत श्री जयवर्धने पोरा कोटे है। कोलंबो इसका सबसे बड़ा शहर और बिजनेस हब है। 2 साल पहले तक श्रीलंका दिवालियापन का शिकार मुल्क था, लेकिन अब ये फिर से अपने पांव पर खड़ा हो चुका है और इसकी मईशत मजबूत होती जा रही है। अगर हम आज इसके जीडीपी की बात करें तो इसका जीडीपी तकरीबन 318.6 बिलियन डॉलर है और ये जीडीपी के लिहाज से दुनिया का 60वां बड़ा मुल्क है और फी कस जीडीपी तकरीबन 14,234 डॉलर है और इस लिहाज से ये दुनिया भर में 101 नंबर पर आता है। इसकी करेंसी को श्रीलंकन रुपया कहा जाता है और उसकी करेंसी पाकिस्तानी रुपए के बराबर है, जबकि इंडियन रुपए से कम है। ये जजीरा मादनियात से माला माल है। खलीज मन्नार में पेट्रोलियम और गैस की मौजूदगी की भी तस्दीक हो चुकी है। श्रीलंका में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 70% बौद्ध मत, 12% हिंदू, 9% मुसलमान, जबकि 7% मसीही मज़ाहिब के मानने वाले लोग रहते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक श्रीलंका तीसरा कट्टर मजहबी मुल्क है, जिसमें 99% श्रीलंकन अवाम ने मजहब को अपनी जिंदगी का अहम तरीन जुज़्व करार दिया। बौद्ध मत में सफ़ेद रंग को मुकद्दस रंग समझा जाता है। स्कूलों और कॉलेजों को लड़के, लड़कियां और असातिज़ा सभी सफ़ेद रंग के कपड़े और साड़ियाँ पहनते हैं। यूनिवर्सिटी में ख़वातीन की तादाद मर्दों की निस्बत ज़्यादा है। दुनिया की सबसे पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म भी 1960 में इसी मुल्क की बनी थी। कोलंबो और गाल जैसे शहरों में ख़वातीन मगरबी लिबास, जीन्स और मेकअप में नजर आती हैं, लेकिन दूसरे सूबों की ख़वातीन इंतहाई सादा और रिवायती लिबास लंगोटी कुर्ते में मलबूस नजर आती हैं। श्रीलंका को 9 मुख्तलिफ सूबों और 25 जिलों में तकसीम किया गया है। सिन्हाली मुल्क का सबसे बड़ा नस्ली ग्रोह है। तामिल और सिन्हाली कौमी ज़बानें भी हैं, जबकि अंग्रेजी भी बड़े पैमाने पर बोली और समझी जाती है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा इस जजीरे के बारे में दिलचस्प व हैरानकुन मालूमात जिनसे आप नावाकिफ होंगे, लेकिन बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल दी NZ वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, श्रीलंका एक जादुई सरजमीन है। इस मुल्क में सियाहों के लिए वो सब कुछ मौजूद है जिसकी वो ख्वाहिश रखते हैं। श्रीलंका में न सिर्फ भारी तादाद में जंगलात मौजूद हैं, बल्कि यहाँ 26 ऐसे नेशनल पार्क भी वाक़ हैं जहाँ बड़ी तादाद में जंगली हयात भी मौजूद हैं। श्रीलंका का शुमार दुनिया के सस्ते और खूबसूरत तरीन ममालिक में होता है। श्रीलंका की मिसालें पूरी दुनिया में मशहूर हैं। ये दार चीनी पैदा करने वाला दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है और ये एक मखसूस दरख्त की छाल उतार कर दार चीनी बनाई जाती है। यूरोपीय तहजीब के असरात आज तक यहाँ मौजूद हैं। लोग एक दूसरे से झगड़ा नहीं करते। श्रीलंका में हेलमेट के बगैर कोई भी मोटरसाइकिल सवार नजर नहीं आएगा, क्योंकि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को 25,000 रुपए तक जुर्माना आयद किया जाता है। दुनिया का सबसे कदीम तरीन दरख्त भी श्रीलंका में ही मौजूद है। इंसान का लगाया जाने वाला ये दरख्त 2000 साल पुराना है। 2016 में WHO ने श्रीलंका को मलेरिया से आज़ाद मुल्क करार दे दिया था। श्रीलंका दुनिया का चौथा सबसे ज्यादा चाय मुहैया करने वाला मुल्क है।
پہلے 3 ممالک میں چین، انڈیا اور کینیا شامل ہیں۔ سری لنکا میں متعدد اقسام کی چائے کی پیداوار ہوتی ہیں۔ مشہور زمانہ لپٹن چائے بھی سب سے پہلے 1890 میں سری لنکا میں ہی قائم کی گئی تھی اور آج دنیا بھر میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ سری لنکا منفرد جانوروں کا گھر ہے۔ یہاں 125 اقسام مماثل جانوروں کی، 433 قسم کے پرندے، 245 قسم کی تتلیاں، 96 قسم کے سانپ، 97 قسم کی چھپکلیاں اور 383 قسم کی مکڑیاں پائی جاتی ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق سری لنکا کے کل زمینی رقبے کا 25% حصہ اپنے اندر جواہرات کے ذخائر لیے ہوئے ہیں۔ سری لنکا دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس میں ایک ہی دن انسان ہاتھی اور بلیو ویلز کو دیکھ سکتا ہے۔ سری لنکا میں کچرا ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملے گا اور یہاں کی سڑکیں اور راستے سب کے سب صاف ستھرے ہیں، پورے کا نام نشان نہیں ہے۔ حالانکہ یہ تعلیمات تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہیں، لیکن ہم ہی ان پر عمل نہیں کر رہے۔ مجھے یہ تسلیم کرنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ سری لنکن قوم جنوبی ایشیا کی سب سے زیادہ تعلیم یافتہ، باشعور، واقعی پابند، صاف ستھری اور قانون پسند قوم ہے۔ زیادہ تر افراد متوسط اور غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی آمدنی کا انحصار زرعی اجناس اور پھلوں پر ہوتا ہے۔ سری لنکن قوم کی ایک اہم بات یہ ہے کہ اس قوم میں احساس کمتری نام کی کوئی چیز نہیں۔ کسی کو اپنی رنگت یا غربت کے حوالے سے کوئی کمپلیکس نہیں ہے۔ کوئی لڑکا یا لڑکی گوری چمڑی والوں کو گور کے نہیں دیکھتا۔ سب اپنے اپنے کام میں ہنسی خوشی مگن رہتے ہیں۔ کوئی کسی کے پہناوے کو بھی نہیں گورتا۔ شاید اس لیے بھی یہ سیاحوں کا من پسند ملک ہے۔ انڈین اور پاکستانیوں کی طرح سری لنکن بھی کرکٹ کے بہت بڑے فین ہیں اور اپنی کرکٹ ٹیم کے بارے میں بہت زیادہ حساس ہے، اور جب بھی کوئی انٹرنیشنل میچ ہو رہا ہو تو وہاں گراؤنڈز فل ہو جاتے ہیں۔ سری لنکا کے لوگ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں۔ یہاں شرح تعلیم تقریباً 92% ہے، جو جنوبی ایشیا میں سب سے زیادہ ہے۔ کسی بھی تیسری دنیا کے غریب قوم کے لیے یہ شرح انتہائی حیرت انگیز ہے۔ یہاں کے لوگ کھل کر ہنسنے کے عادی ہیں۔ یہ اجنبی سیاحوں کو دیکھ کر بھی ایسے ہنستے ہیں جیسے آپ سے واقفیت ہو۔ ان کی یہ عادت سیاحوں کے دلوں میں گھر کرنے کو کافی ہوتی ہے۔ یوں تو چھوٹے سے اس جزیرے میں بہت سی صنعتیں ہیں، لیکن سیاحت، چائے، گرم مسالے اور جواہرات اس ملک کی صنعت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ بغیر کسی شک کے سیاحت اس ملک کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے۔ ہر سال لاکھوں سیاح ایشیا کے اس چھوٹے سے ملک کو دیکھنے آتے ہیں۔ یہاں آپ کو یورپ، ایشیا، افریقہ، یہاں تک کہ جنوبی امریکہ اور نیوزی لینڈ کے لوگ بھی نظر آئیں گے۔ ٹیکسٹائل اور کوکونٹ انڈسٹری بھی کافی زیادہ مبادلہ کما کر دے رہی ہے۔ ربڑ بھی ملک کی اہم پیداوار ہے۔ سری لنکا دنیا کا 8واں بڑا ربڑ پیدا کرنے والا ملک ہے۔ دوستو، سری لنکا کی تاریخ بہت زیادہ پرانی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اس جزیرے کی تاریخ ہمیں قدیم ہندوستانی کتابوں اور ویدوں جیسے رامائن میں بھی ملتی ہے، جس میں اس جزیرے کو لنکا کے نام سے پکارا گیا۔ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام جب آسمان سے زمین پر بھیجے گئے تو سرندیپ میں انہوں نے پہلا قدم رکھا، جس کا نشان سری لنکا کے پہاڑ آدم کی چوٹی یعنی ایڈمز پیکس پر پائے جانے کی روایات ملتی ہیں۔ اس پہاڑ کی بلندی 797 فٹ ہے اور روایات کے مطابق یہاں حضرت آدم علیہ السلام کے قدم کا نشان بھی موجود ہے، جسے بدھ اور ہندو بھی اپنے اپنے نجات دہندہ کا نشان مان کر پوجتے ہیں۔ سری لنکا کی تاریخ 3000 سال پرانی ہے۔ اس کا بھرپور ثقافتی ورثہ ہے۔ سری لنکا کی قدیم ترین بدھ مت کی تحریریں، جنہیں اجتماعی طور پر پالی کیرن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پرتگالی سب سے پہلی قوم تھی جس نے 1505 میں اس جزیرے پر نو آبادیاتی نظام قائم کیا۔ 16ویں صدی میں پرتگیزی قبضے کے بعد اس خوبصورت جزیرے اور اس کے وسائل پر ولندیزوں کی راج ٹپکی اور یوں بحر ہند کا موتی 1658 میں یورپ کے اس ظالم سونار کی جولی میں آ گرا۔ 1796 میں جزیرے کا کچھ ساحلی حصہ انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا اور آہستہ آہستہ 1815 میں سری لنکا تاج برطانیہ کا حصہ بن گیا۔ بحری راستوں کے سنگم پر ہونے کی بدولت سری لنکا مختلف ایشیائی تہذیبوں اور خطوں کی ثقافت سے روشناس ہوا۔ قدیم یونانی جغرافیہ دانوں نے اسے ٹیپروبین کے نام سے پکارا، جبکہ عربوں نے اسے سرندیپ کے نام سے یاد کیا۔ انگریزوں نے اسے مشہور زمانہ سیلون کا لقب دیا۔ 1948 میں اپنی آزادی کے 24 سال بعد 1972 میں سیلون کا نام دوبارہ سری لنکا رکھ دیا گیا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ سری لنکا ایشیا کا وہ واحد ملک ہے جس پر تینوں بڑی یورپی طاقتوں پرتگیزی، ڈچ، برطانیہ نے یک کے بعد دیگر حکومتیں کی۔ سری لنکا کی تاریخ کا سب سے سیاہ دور 1983 سے 2009 کی خانہ جنگی کا ہے، جب ملک کے شمالی اور مشرقی حصوں میں تامل ٹائیگرز نے تباہی مچا رکھی تھی۔ 26 سال کی متواتر گوریلا کارروائیوں کے بعد 19 مئی 2009 کو یہ جنگ تامل ٹائیگرز کے ہتھیار ڈالنے کے بعد اپنے اختتام کو پہنچی اور سری لنکا میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا چلوں کہ پاکستان نے اس جنگ میں سری لنکن حکومت کی بہت زیادہ مدد کی تھی۔ حکومت پاکستان نے نہ صرف سری لنکن فوج کو ہتھیار فراہم کیے بلکہ جدید خطوط پر ان کی تربیت کا بھی اہتمام کیا۔ سری لنکن آج بھی اس بات پر پاکستان کا شکر گزار ہے۔ تو دوستو، یہ تھی اس بدھ دیش سری لنکا کی یاترا جو اپنی ترقی کا سفر نہایت تیزی سے طے کر رہا ہے اور جس کا نام آج بھی دنیا کے خوبصورت اور پرامن ممالک کی فہرست میں جگمگا رہا ہے۔ تو یہ یاترا آپ لوگوں کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔
اللہ نگہبان۔